بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاسم. محمد تاج رسل الله قاتبة. محمد صادق الأقوال والكلم. محمد ذكره روح لأنفسنا. محمد شكره فرد على الأمم. رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. توحید و رسالت کی خاطر توحید و رسالت کی خاطر ہر باطل سے ٹکرائیں گے ہم. فکر مدینہ کا پرچم ہر چوٹی پہ لہرائیں گے. معبود فقط ہے ایک خدا. مسجود فقط ہے ایک خدا. ہم اللہ کی صداؤں سے سینوں کو پھر گرمائیں گے. کیوں شرک کے فتوے لگتے ہیں توحید کے ان متوالوں پر. ہم ان کج فکر خطیبوں کو راز توحید بتائیں گے. تعظیم نبی کا سنتے ہی جنہیں سوزش سی ہو جاتی ہے شوق توحید کے شربت سے ہم ان کا روگ مٹائیں گے. ہم آل نبی کے متوالے حسنین کے مشکن کے وارث. ہم پھر سے شمر یزیدوں کو قربا کی شان بتائیں گے. اصحاب نبی کے چرچے سے جو بغض کی آگ میں جلتا ہے ہم رضی اللہ کی فہاروں سے وہ جلتی آگ بجھائیں گے. یہ سن لیں چور اندھیروں کے اب آ گئے دور سویروں کے. ہم فکر رضا کی کرنوں سے ہر بستی کو چمکائیں گے. یہ بھول ہے تیری واشنگٹن کہ دنیا پہ تو راج کرے
رحمان کے بندے ہر بستی پہ مدنی رنگ چڑھائیں گے۔ میں رب کی آس پہ کہتا ہوں سرکار مدینہ کے صدقے، وہ دن بھی آئے گا آصف ہم دنیا پہ چھا جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ و جل ذکرہ و عز اسمہ کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے چورہ شریف کی مقدس دھرتی پہ ہم سب کو خواجہ خواجگان خطب عالم حضرت قبلہ خواجہ نور محمد شہرائی قدس سر العزیز جو اس سے مقدس کی اس نشست میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے۔ پاکستان میں کچھ بستیاں ایسی ہیں کہ جن کا راج شہروں اور ملکوں پر ہے، ان کا فیض بر اعظموں تک پھیلا ہوا ہے۔ ان بستیوں میں سے ایک بستی چورہ شریف ہے، جو کہنے کو تو ایک بستی ہے لیکن اس کا فیض ملک در ملک پھیلا ہوا نظر آتا ہے۔ سال ہا سال سے یہاں حاضری کے لحاظ سے پروگرام بنتے رہے، مگر آج پیر طریقت حضرت قبلہ پیر محمد مقدس امیر بادشاہ صاحب زید شرفہ سجادہ نشین آستانہ عالیہ مقدسہ چورہ شریف آپ کی دعوت پر مجھے یہاں حاضر ہونے کا شرف حاصل ہو رہا ہے۔ ابھی جس وقت ہم اس مقدس دھرتی پہ داخل ہوئے تو میرے ساتھ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر پختونخوا کے امیر پیر طریقت پیر سید ظفر علی شاہ صاحب بنوری اور ہمارے راولپنڈی کے رہنما حضرت علامہ مولانا قاری محمد اشفاق صابری صاحب، حضرت مولانا محمد داؤد عالم صاحب، مفتی محمد لیاقت رضوی صاحب، یہ سارے حضرات، ہم نے دیکھا کہ ہر طرف ہمیں ولیوں کی خوشبو اور مہک محسوس ہوئی۔ پر نور مزارات، گنبد اور ایک عجیب و غریب قسم کا ماحول ہمیں یہاں دیکھنے کو ملا۔ کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اس بستی میں رہتے ہیں، اور کتنے خوش نصیب ہیں جو یہاں اللہ کے ولیوں کے باغ میں آ کر جنت کی سیر کرتے ہیں۔ میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ اس مقدس درگاہ کو مزید عظمتیں عطا فرمائے، اور رب ذوالجلال ہم جتنے یہاں آئے ہیں ہم سب کو یہاں کے فیوز و برکات سے حصہ عطا فرمائے۔ قبلہ پیر صاحب نے بڑا اچھے طریقے سے
علمی روحانی طور پر آج کے اس اجتماع کو منظم کیا ہے. آپ نے سنا کہ مصر سے آئے ہوئے عظیم قاری وہ تلاوت قرآن کر رہے تھے, اور ابھی ایک اور قاری صاحب بھی رونق افروز ہوئے. میں چاہتا تو یہ ہوں کہ اب ان کے لیے تقریر کروں تو آپ کی رہ جائے گی. پیچھے شرف و شریف میں مجھے کہا گیا کہ آپ عربی میں تقریر کریں. آدھا گھنٹہ تقریر کر کے میں فارغ ہوا تو لوگ کہنے لگے خطبہ پڑھ کے چھوڑ دیا, تقریر تو کی نہیں ہے. تو مصر والوں کے لیے عربی میں کروں گا تو آپ بھلی رہ جائے گی. لیکن میں یہ کہتا ہوں, یا ایھا القراء سرتنا رؤیتکم فی ھذہ البلاد المقدسہ مرحبا بکم فی حفلۃ العرس ان شاء اللہ نزورکم فی بلادکم بارک اللہ فیکم وفی قراءتکم وفی ھذہ الجولۃ الطیبہ المبارکہ. آج ہم سب سے بڑا مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں, وہ ہے عقیدہ توحید. سب سے پہلا عقیدہ جو سارے نبیوں نے پڑھایا, ساری الہامی کتابوں میں آیا, اور یہ جو اللہ والے ہیں انہوں نے بھی جہاں ڈیرا لگایا تو کفر و شرک مٹا کے توحید کا جھنڈا لہرایا. ہمارا ان سے پیار اللہ کی وجہ سے ہے, اور یہ ایسا پیار ہے کہ اس پیار کی وجہ سے بندہ گھر سے چل پڑے تو ان کے پاس آنے اور واپس جانے تک مسلسل رحمتوں کا نزول ہوتا رہتا ہے. صحیح مسلم شریف میں ہے, ایک شخص اپنے گھر سے نکلا, وہ کعبۃ اللہ کا مسافر نہیں تھا اور نہ ہی بیت المقدس جانا چاہتا تھا, وہ ایک بندہ تھا اور ایک بندے کے پاس ہی جانا چاہتا تھا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے اجتماع میں بنی اسرائیل کے اس شخص کی داستان بتا رہے تھے کہ ایک مخلص مرید تھا جو اپنے کامل پیر کو ملنے جا رہا تھا. رب ذوالجلال جو دلوں کے بھید جانتا ہے, اس نے اس دن اس بندے کے انٹرویو کا بندوبست کیا کہ میں تو جانتا ہوں لیکن قیامت تک کے انسانوں کو بھی پتا ہونا چاہیے. جب یہ شخص گزر رہا تھا تو رستے میں ایک فرشتہ جو شکل انسانی میں کھڑا تھا, اس نے کہا اینا تریب, کہاں جانے کا ارادہ؟ حالانکہ رب تو فرشتہ بھیج کے معلومات حاصل نہیں کرنا چاہتا, اسے پہلے ہی پتا ہے, لیکن حکمت یہ تھی کہ اگر وہاں بات ہوگی تو پھر مدینہ منورہ میں ہوگی, اور مدینہ منورہ میں ہوگی تو پھر چورا شریف میں بھی ہوگی. اینا تریب, کہاں جانے کا ارادہ؟ تو شخص نے کہا کہ وہ سامنے بستی ہے, اس بستی میں ایک ہستی ہے اور اس ہستی میں کمال بستی ہے, اور میری آنکھ اسے دیکھنے کو ترستی ہے کہ اس پر ہر وقت مولا کی رحمت برستی ہے. فرشتے نے پھر پوچھا هل لك علیہ من نعمت تربها, یہ جو تم جاتے ہو اس کے پاس اس کا سبب کیا ہے؟ کیا مشترکہ ٹریڈنگ کمپنی کو بنائی ہوئی ہے؟ کوئی درہم و دینار کا چکر ہے؟ کوئی لین دین کا معاملہ ہے؟ یہ کیوں تم اس کے پاس جاتے ہو حالانکہ رب کو پتا ہے؟ لیکن فرشتے سے یہ سوال کروایا کہ یہ بھی اس سے پوچھو. اس نے کہا غیر انی احببتہ فی اللہ, میں جاتا اسی کے پاس ہوں, دیکھتا بھی اس کو ہوں, دل میں ارادہ بھی اس کا ہوتا ہے, مگر میں اس سے پیار اس کی وجہ سے نہیں کرتا, میں اس سے پیار اللہ کی وجہ سے کرتا ہوں. احببتہ مفعول بھی محبت کا یہی, یعنی میرا محبوب یہ ہے. لیکن سبب کیا ہے کہ جب میں اس کو دیکھوں تو میری غفلت دور ہوتی ہے, میرے دل میں نور پیدا ہوتا ہے,
میری ساری سستیاں ختم ہو جاتی ہیں، اس کے پاس بیٹھنے سے مجھے معرفت کی خوشبو آتی ہے، میں اس کا چہرہ دیکھوں تو مجھے رب یاد آتا ہے، پیار میرا اسی سے ہے، اور ہے اس لیے کہ یہ مجھے توحید کا پیغام دینے والا ہے۔ احببتہ فی اللہ، اللہ کے لیے۔ اب اس فرشتے نے اپنا تعارف کروایا، اس نے کہا انی رسول اللہ الیک، آج رب نے مجھے صرف تیرے لیے بھیجا ہے اور تیرے لیے ایک پیغام دے کے بھیجا ہے۔ یہ سادہ مرید حیران رہ گیا، کہاں میں اور کہاں یہ نکھتے گل، نسیم صبح تیری مہربانی، کہ کیا مقام ہے میرے پیر کا کہ جس کی گلی میں فرشتوں سے ملاقات ہو جاتی ہے، اور ادھر چلے تو رب فرشتے رستے میں کھڑا کر دیتا ہے۔ یہ کوئی مجنو لیلہ کی داستان نہیں، یہ ہمارے نبی علیہ السلام کا فرمان صحیح مسلم شریف ہے۔ فرشتے نے کہا مجھے تو رب نے تیرے لیے بھیجا ہے۔ اب وہ کہتا ہے بتا پھر رب نے کیا کہہ کے بھیجا ہے، مجھے تو محلے میں کوئی سلام کرنے کو تیار نہیں تھا، اب عرش مولا سے سلام آیا ہے۔ تو فرشتے نے کہا کہ رب فرما رہا ہے احببتک کما تحبہ فیا، تو نے میرے لیے اس شخص کو اپنا محبوب بنایا، میں نے اس کی وجہ سے تجھے اپنا محبوب بنا لیا۔ احببتک، تو میرا محبوب ہے، تو میرا پسندیدہ ہے، کیوں تحبہ فیا، تو اس سے میری وجہ سے پیار کرتا ہے، اس کے پیسوں کی وجہ سے نہیں، اس کے کسی دنیاوی منصب کی وجہ سے نہیں، درہم و دینار کی وجہ سے نہیں، کاروبار کی وجہ سے نہیں، تو پروردگار کی وجہ سے اس سے پیار کرتا ہے۔ تو اس طرح جو پیار ہوتا ہے، پیار کرنے والا محروم نہیں رہتا، بنتا محب ہے مگر رب کا محبوب بن جاتا ہے۔ پا گئی آسودگی کوئے محبت میں وہ خاک، مدتوں آوارہ جو حکمت کے صحراؤں میں تھی۔ رب کا محب بن جانا، اس کے لیے بھی بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، لیکن ولی کی وہ گلی ہے کہ جہاں جو شریع تقاضوں سے جاتا ہے، ولی کا محب بنتا ہے، رب کا محبوب بن جاتا ہے۔ یہ پیار ان سے، پیار اللہ کے لیے، یہ عقیدہ توحید ہمیشہ انبیاء علیہ السلام کی دعوت میں موجود رہا، اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری نبی ہیں، آپ نے تو اس انداز میں عقیدہ تبلیغ توحید سمجھا دیا کہ قیامت تک کے لیے شرک کی جڑیں کاٹ دی۔ جب مکہ فتح ہوا، طبرانی میں حدیث ہے، شیطان رو رہا تھا، چیخ رہا تھا، چلا رہا تھا، میری ساری محنتوں پہ پانی پھر گیا۔ اس کے چیلوں نے پوچھا کیوں، اس نے کہا محمد عربی نے ہمیشہ کے لیے شرک کی جڑیں کاٹ دی ہیں، اب میں مایوس ہو گیا ہوں کہ یہاں بتوں کی پوجا کوئی نہیں کرے گا۔ یہ آمد ہے سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کی اپنی امت کو سامنے رکھ کے ہم سب کے سمیت معاشر کا گزٹ خود دنیا میں ہی تیار کر کے بتا دیا، فی الجنت 120 صفحہ، جنت میں کل 120 صفحے ہوں گی، ہر صف میں اربوں خربوں انسان ہوں گے، ان 120 صفوں میں 80 منہا من امتی، 80 صفحے ان کی ہوں گی جنہیں میں نے عقیدہ توحید عطا فرمایا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سارے انبیاء علیہ السلام کی تبلیغ کے نتیجے میں توحید کے پیپر میں پاس ہو کر جنت جانے والے، وہ جنت کا ایک تہائی حصہ ہوں گے، سب مل کر 20-40 صفحے مکمل کریں گے، اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سوز توحید سے منور سینے لے کر 80 صفحے جنت کی مکمل کرنے والے
اس آخری امت کے یہ غلامان رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اس پر بہت لمبی طویل بحث ہے، لیکن آج ہمیں جس چیز کا سامنا ہے وہ ہے حق پرستوں پر فتویٰ شرک. ہم اس وقت چیلنج سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہلی امتوں میں جنہوں نے دیکھ کے انبیاء کو کلمہ پڑھا ہوتا تھا، اور ہوتے بھی ساتھ تھے، کوئی 14 صدیاں نہیں گزری ہوتی تھی، ان میں بھی بعض مقامات پر وہ عقیدے کی پختگی نہیں تھی جو 14 صدیوں کے بعد آج ان دیوانوں میں ہے، کہ جنہوں نے نہ رب کو دیکھا ہے، نہ رب کے رسول کو دیکھا ہے، نہ قرآن اترتا دیکھا ہے، نہ جبریل کو آتے دیکھا ہے، لیکن اس کے باوجود عقیدہ توحید کتنا مضبوط ہے. ادھر قرآن کہتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اپنی قوم کو فرعون کی غلامی سے نجات دلوا کے نکلے، رات کا وقت تھا، چلتے گئے، صبح ہوئی تو پیچھے سے لشکر فرعون آ گیا اور سامنے سمندر تھا. فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون. اصحاب موسیٰ علیہ السلام، بعد والوں کی بات نہیں، خود اصحاب موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں ہم تو پکڑے گئے. انہوں نے کہا کلا ان معی ربی سیہدین، رب میرے ساتھ ہے، رستہ نکالے گا. رستہ نکلا، یہ سارے بچ گئے، انہیں جو پکڑنے آئے وہ ڈوب کے مر گئے. ان کا حق تو یہ بنتا تھا کہ ان کی بوٹیاں ہو جاتی، پھر بھی ہر ہر بوٹی احد احد کی صدایں دیتی، لیکن جب پار گزرے تو قرآن کہتا ہے اتو علی قوم یعکفون علی اصنام لہم قالوا یا موسیٰ اجعل لنا الہا کما لہم آلہا. پار ہوئے تو دیکھا کہ کچھ گمراہ لوگ مشرک بتوں کی پوجا کر رہے تھے، تو اصحاب موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے موسیٰ تم کس رب کے ہم سے کلمے پڑھواتے ہو، ہمیں بھی ان بتوں جیسا کوئی بت دو کہ ہم اس کو پوجیں. یہ قرآن ہے، 14 صدیاں نہیں، 14 سال بھی نہیں گزرے تھے، 14 مہینے بھی نہیں گزرے تھے، 14 دن بھی نہیں گزرے تھے، ابھی تو رب نے اپنی قدرت سے ان کو پار کیا، اور پار ہو کے اپنے پیغمبر سے اجازتیں مانگنے لگے بت پرستی کی. یہ قرآن ہے، اور ادھر آج کے مومن کا ایمان ہے. اس مجمع میں جو سب سے ان پڑھ ہو اسے کوئی مودی جیسا شیطان کہے کہ تو میرے بت کو ایک بار سجدہ کر دے، میں تجھے سونے میں تول دیتا ہوں، تو سب سے ان پڑھ امتی بھی کہے گا میں سونا تیرے منہ پہ مارتا ہوں، میں بت کو سجدہ نہیں کروں گا. اگر اس امت نے پہلی امتوں کی طرح ڈوب جانا ہوتا شرک میں تو یہ آخری نہ ہوتی، آخری پھر کوئی اور آتی جو ان کا کفارہ بن کے آتی، تو یہ تو نبھا نہیں سکے، اب یہ آئے ہیں نبھانے کے لیے. رب نے اس امت کو پہلی امتوں کے مقابلے میں آخری بنا کر یہ واضح کیا، وہ اور تھے جنہوں نے آیتوں کے سودے کر دیے. اب میں بول آ رہا ہوں جو 14 صدیاں تو کیا قیامت بھی آ جائے گی، یہ اپنی کتاب کی زیر کو زبر بھی نہیں ہونے دیں گے. یہ امت ہے، اس امت پر شرک کا فتویٰ بہت بڑی سازش کے تحت لگایا گیا تاکہ یہود کا مقصد پورا ہو کہ ہم تو ڈوبے تھے یہ بھی ڈوبے، جیسے ہم مشرک تھے یہ بھی ہو گئے، یہ پھر کس بیس پر اپنا آخری دین ہم سے منوانا چاہتے ہیں. یہ فتویٰ شرک نصارہ کی خوشی کے لیے، یہود کی خوشی کے لیے، اور پھر بعد میں آ کے قادیانیوں کی خوشی کے لیے ہوا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو آخری نبی ہیں، انہوں نے تو وہ غیرت دی ہے اپنی امت کو، نبوت
سے بڑا مقام ہے الوہیت، جو کہ اللہ نبی بناتا ہے نا، سب کا ایمان ہے نبی، بہت بڑی سیٹ ہے نبوت کی، مگر نبوت ملتی ہے اللہ سے اور الوہیت کسی سے نہیں ملتی، اللہ خود اللہ ہے۔ سوچو تو صحیح کہ جس امت نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری مانا تو اس نے کسی اور کی نبوت نہیں چلنے دی، وہ اور کسی کی الوہیت کسے چلنے دے گے؟ نبوت میں تعدد ہے، 1,24,000، اللہ تو ایک ہے، جس میں تعدد تھا، جس وصف والی ہزاروں ذاتیں تھیں، یہ امت اتنا سٹینڈ لے گئی، انہوں نے کہا ہمارے آقا علیہ السلام آخری ہیں، اب جو کہے گا میں نبی ہوں ہم اس کا بھی سر اتارے۔ سوچو تو صحیح، کتنا بڑا الزام اس سچی امت پر کہ جس نے نبوت کی سیٹ پر دھاندلی نہیں ہونے دی، وہ خدائی کی سیٹ پہ دھاندلی کیسے ہونے دی؟ کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے اب کوئی کہے میں بھی نبی ہوں، یہ کہتے ہیں نہیں، تو بھی جہنمی ہے، تیرے ماننے والے بھی جہنمی ہیں۔ تو جو اس حد تک آج تک جانے دے کے ختم نبوت پہ پہرہ دے رہے ہیں، ان پہ تھوک دینا الزام کہ یہ مشرک ہو گئے، یہ یہود اور نصارہ کی خوشی کے لیے فتویٰ دیا گیا تھا، اللہ کا فضل ہے یہ امت کل بھی امت توحید تھی، یہ امت آج بھی امت توحید ہے۔ اب اس میں جھگڑا کیا ہے؟ میں صرف قرآن سے جو 25 سال سے میں بیان کر رہا ہوں، اور میری باتیں وہاں سن کے وہ جواب دینے کی کوشش کر رہے ہیں علماء نجد، لیکن اب تک میری باتوں کا جواب نہیں دے پائے۔ جس فتویٰ شرک پر 3,00,000 مسلمانوں کو مکہ مکرمہ مدینہ منورہ میں شہید کر کے یہ لوگ قابض ہوئے تھے، وہ بوگس فتویٰ ہے، وہ جھوٹا فتویٰ ہے، وہ غیر شرعی فتویٰ ہے، وہ قرآن و سنت سے متصادم فتویٰ ہے۔ یہ امت کل بھی امت توحید تھی، یہ امت آج بھی امت توحید ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، علماء حق اہل سنت۔ دھاندلی اس چیز کی ہوئی، وہ کہنے لگے تم ولیوں کے درباروں پہ جاتے ہو، تم کسی کو غوث کہتے ہو، کسی کو داتا کہتے ہو، کسی کو دستگیر کہتے ہو، کسی کو غریب نواز کہتے ہو، کسی کو حاجت روا، کسی کو مشکل کشا کہتے ہو۔ ارے یہ ساری تو اللہ کی سیٹیں ہیں، اللہ کا منصب ہے، اور تم نے بندوں میں مانا ہوا ہے، لہذا یہ وجہ ہے کہ معاذ اللہ تم مشرک ہو۔ تو ہم نے کہا الوہیت کی ڈیفینیشن کرو قرآن سے، اللہ ہونا کیا ہے؟ مددگار ہونا اللہ کی شانوں میں سے ایک شان ہے، لیکن جو بھی مددگار ہو، ضروری نہیں وہ اللہ بھی ہو، اللہ وہ مددگار ہے، چاہتا ہے تو خود کرتا ہے، چاہتا ہے تو خشک لکڑی سے بھی کروا دیتا ہے، اسے کوئی روک نہیں سکتا کہ تو خود مدد کر، لا یسأل عما یفعل، وہ جو چاہے کرے اس سے کوئی پوچھ نہیں سکتا۔ میرا اللہ کسی کو اللہ اس نے نہیں بنایا، نہ بنائے گا، لیکن میرے اللہ نے ہزاروں مددگار بنائے ہیں۔ مددگار ہونا، حاجت روا ہونا، مشکل کشا ہونا، داتا ہونا، دستگیر ہونا، غریب نواز ہونا، یہ کام تو رب والے بھی کر لیتے ہیں، توحید کا مقام تو بڑا اونچا ہے۔ جو کہتے ہیں مددگار ہونا اللہ ہونا ہے، یہی جھگڑا ہے نا سارا، بولو تو صحیح اٹک والو کہ مددگار مددگار مددگار، ان سے پوچھو وہ بدر میں جو فرشتے گئے تھے ان کا فنکشن کیا تھا، کس کام کے لیے گئے تھے؟ وہ مددگار تھے مگر اللہ نہیں تھے۔ اللہ ہونا اور ہے، مددگار ہونا اور ہے، رب کی اذن کے بغیر کوئی پتا بھی نہیں ہلا سکتا، لیکن رب چاہے تو رب والے
شرق و غرب کو ملا بھی سکتے ہیں۔ ساری دھاندلی لفظ اللہ پہ ہوئی کہ الوہیت ہوتی کیا ہے، مددگار ہونا یہ معیار خداوندی نہیں ہے، ایک صفت ہے، معیار خداوندی نہیں کہ جو بھی مدد کرے وہ اللہ ہی ہو۔ اللہ ہونا دو صفتوں کا نام ہے، ایک ہے واجب الوجود ہونا اور دوسرا ہے مستحق کے عبادت ہونا۔ سبحان اللہ، وہ ایک ذات ہے صرف اللہ کی ذات، وہی واجب الوجود ہے، وہی مستحق کے عبادت ہے۔ جہاں تک کہ مددگار ہونے کا تعلق ہے، قرآن مجید برہان رشید میں رب بار بار اعلان کر رہا ہے بتوں کے پجاریوں کو سمجھانے کے لیے، تمہارے بت کچھ نہیں کر سکتے، میرے تو بندے بھی بہت کچھ کر لیتے ہیں۔ اب دیکھو نام پارے سورہ انفال میں رب ذوالجلال نے فرمایا، اذ یوحی ربک الی الملائکہ انی معکم فثبتوا الذین آمنوا۔ محبوب یاد کرو وہ وقت جب تمہارا رب وحی کر رہا تھا فرشتوں کو، کس چیز کی وحی؟ میں تمہارے ساتھ ہوں فرشتوں، میں تمہارے ساتھ ہوں، تم نے کیا کرنا ہے؟ مددگار تم نے بننا ہے، توجہ کرنا، چاہے کسی کا ترجمہ پڑھو، انی معکم میں تمہارے ساتھ ہوں، فثبت الذین آمنوا، تم بدر میں جا کے ایمان والوں کو ثابت قدم رکھو۔ سبحان اللہ، اب مجھے بتاؤ ثابت قدم رکھنا مددگار ہونا ہے یا نہیں؟ بولو تو صحیح، جنگ میں کسی کو ثابت قدم رکھنا یہ مددگار ہونا ہے، مگر اللہ ہونا نہیں۔ کہ جو بھی ثابت قدم رکھے وہ اللہ ہو جائے، اس کی شانوں میں سے ایک شان ہے جس طرح سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں خود اللہ ارشاد فرماتا ہے، یہ لفظ اپنے کے لیے بولتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم۔ ایمان والو، اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا، کیا کرے گا؟ اللہ تمہیں ثابت قدم رکھے گا۔ اب 26ویں پارے میں ہے کہ ثابت قدم کون رکھتا ہے، بولو تو صحیح، اللہ۔ 26ویں پارے میں ہے ثابت قدم کون رکھتا ہے، اللہ۔ اور نامے پارے میں ہے کہ ثابت قدم رب کے فرشتے بھی رکھتے ہیں۔ اور ثابت قدم رکھنا مددگار ہونا ہے، مشکل کشا ہونا ہے، حاجت روا ہونا ہے، اور دونوں آیات قرآن میں ہیں، ایک بھی چھوڑے تو بندہ مسلمان نہیں رہتا۔ تو پھر یہاں جو دوسرے لوگ توحید کی تعریف کر رہے ہیں، گھڑی ہوئی قرآن کی 100 آیات اس کا رد کرتی ہیں، اور جس پہ ہم ہیں الہم سے لے کر والناس تک پورا قرآن اس کی حمایت کرتا ہے۔ صرف قرآن دیکھو، انی معکم، اللہ فرماتا میں تمہارے ساتھ ہوں، کن کو؟ فرشتوں کو۔ سوچ یہ ہے وہ ان مومنوں کے ساتھ کیوں نہیں ہو جاتا؟ اللہ اکبر، درمیان میں بیچ میں فرشتوں کو کیوں رکھا جا رہا ہے؟ میں تمہارے ساتھ ہوں، آگے تم جاؤ، انی معکم فثبتوا الذین آمنوا، تم جا کے ایمان والوں کو ثابت قدم رکھو۔ میرا اللہ تو وہ اللہ ہے، وہ کن کہتا تو یہ کفار مکہ میں ہی مر جاتے، تلواریں چلانے کی ضرورت ہی نہ پڑتی، وہ چاہتا تو رستے میں ان کو مار دیتا، چاہتا تو بدر پہنچا کے مار دیتا، چاہتا تو مارا نہیں تھا سلا دیتا، سلایا نہیں تھا تو ان کے اعصاب سے بیماری طاری کر دیتا، جنگ ہوتی وہ تلوار ہی نہ اٹھا سکتے، صحابہ آسانی سے ان کے گلے کاٹ دیتے۔ ان میں سے تو رب نے کچھ بھی نہ کیا، کیا حکمت تھی؟ اللہ کی کنی تو کہنا تھا، اور اللہ کو معذلہ کوئی کمزوری نہیں تھی، کہہ سکتا تھا، سب کچھ ہو سکتا تھا، لیکن حکمت کچھ اور تھی۔ رب وہ فری ہینڈ لیا کفار مکہ کو، ہٹے کٹے بالکل کھڑے ہیں، صحابہ ان کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے ہیں، اللہ فرماتا فرشتو چلو میں تمہارے ساتھ ہوں، تم جا کے بت پرستوں کے مقابلے میں میرے نبی کے غلاموں کی مدد کرو۔ انی معکم، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ تو اس کا سبب کیا ہے؟ جب رب کسی کا محتاج نہیں
کن کہے سب کچھ ہو سکتا ہے، یہ بیچ میں فرشتے رکھ کے میں تمہارے ساتھ ہوں، آگے تم جاؤ، اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ علیم بذات الصدور ہے، اسے پتا تھا آگے جا کے یہ بیماری بھی لگے گی کہ بندہ کہے گا اللہ اور بندہ بیچ میں ہم کیوں کسی کو مانیں، ہم بیچ والوں کو نہیں مانتے، ہم توحید والے ہیں۔ تو اللہ کا قرآن کہتا ہے توحید والے وہ تھے جو بدر والے تھے، اور اگر بدر میں اللہ اور بندوں کے درمیان بیچ والے ماننے سے شرک نہیں ہوا تو پھر چورا شریف میں بھی شرک نہیں ہوگا۔ یہ پکا قانون ہے، جو شرک ہے ہر دور میں شرک ہے، جو توحید ہے ہمیشہ توحید ہے۔ شرک کسی نبی کی شریعت میں بھی جائز نہیں رہا، ایسا نہیں ہو سکتا کہ بدر میں چند منٹ شرک جائز ہو گیا ہو کہ بیچ میں رکھ لو، نہیں، وہ توحید ہے۔ کیونکہ جب فرشتے مدد کر کے فارغ ہوئے تو رب نے فرمایا وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، تب مدد میری ہی ہے، کیونکہ بتوں سے ظاہر نہیں ہوئی، میرے بندوں سے ظاہر ہوئی ہے، مدد میری ہے، مدد میری ہے۔ اور یہاں آج میں نے اس پر بڑی ریسرچ کی، عرب کے بڑے بڑے مفتی کہنے لگے اذا كان الرجل يسافر الى الشيخ عبد القادر الكيلاني والى الشيخ عبد الكريم الجيلي والرفاعي فماذا يبقى لله تعالى، اگر کچھ لوگ چلے جائیں عبد القادر جیلانی کے پاس، کچھ عبد الکریم جیلی کے پاس، کچھ احمد کبیر رفاعی کے پاس، ماذا یبقى للہ تعالی، رب کے لیے پیچھے کون بچے گا؟ یہ ان کی سوچ ہے، کتنی ناقص سوچ۔ انہوں نے توحید کو محلے کی دکان سمجھا ہوا ہے معاذ اللہ، کہ ایک ہوگی تو گاہک زیادہ ہوں گے، کئی اور کھل جائیں گی تو گاہک بچ جائیں گے، جبکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا تو فرمان ہے لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم لکان فی سعید واحد، فرمایا اگر پہلے انسان سے لے کر آخری انسان تک سارے اربوں کھربوں انسان ایک گراؤنڈ میں اکٹھے ہو جائیں اور جتنے انسان ہیں اتنے جن بھی آ جائیں اور سارے رب سے مانگنا شروع کر دیں، رب سب کی جھولیاں بھر دے، فرمایا پھر بھی اس کے خزانوں میں تو اتنی کمی بھی نہیں ہوگی جتنی سمندر میں سوئی ڈبونے سے ہوتی ہے۔ اللہ اکبر، یعنی رب کو کوئی نقصان دے ہی نہیں سکتا، یہ توحید ہے، مکی مدنی توحید۔ اب ان میں کوئی یہ بھی تو ہو سکتا ہے جو کرے یار اب میرے آستانے پہ کروڑوں لوگ آئیں، رب اسے وہ بھی دے، میرے آستانے پہ لاکھوں آئیں، میری بیٹھک میں روزانہ 100 بندہ آئے، اب ان کو کیا، یہ دیکھو یہ سارا رش تو ادھر لگ گیا ہے، رب کو نقصان ہو گیا؟ سرکار فرماتے ہیں رب کو کوئی نقصان دے ہی نہیں سکتا۔ اب یہ جو ان کا فلسفہ تھا اس کے لحاظ سے یہ کہتے ہیں دیکھو اگر ولیوں کی ہوگی کہ وہ مشکل کشائی کر لیتے ہیں، حاجت روائی کر لیتے ہیں، پھر بلے بلے تو ان کی بن جائے گی، تو رب کو کی توحید کا تو نقصان ہو جائے گا۔ تو میں کہتا ہوں ذرا سوچو، پھر بدر میں جب رب نے فرشتے بھیجے، اگر تمہارے والی سوچ ہوتی تو پھر بلے بلے تو فرشتوں کی بن جانی تھی اور رب کا نقصان ہو جانا تھا، تو رب نے ایسا کیوں کیا؟ توحید کا نقصان نہیں بلکہ عظمت ظاہر ہوئی کہ جب کفار مکہ مار کھا کے کچھ مریں گے کچھ بچیں گے، سوچیں گے ضرور ہم کتنے ظالم ہیں، ہم رب کے مقابلے میں بت رکھے ہوئے ہیں، اس رب کے تو بندوں کا بھی مقابلہ بت نہیں کرتے، رب کا کیسے کریں گے؟ کہ ہم جب لڑے ہیں ہمارے بت تو مدد کو نہیں پہنچے اور محمد عربی کے رب کے بندے بھی مدد کو آ گئے ہیں۔ یہ ہے توحید، کہ توحید کا اظہار کرتے ہوئے رب ذوالجلال نے بیچ میں رکھ کر انی معکم، میں تمہارے ساتھ ہوں، فثبت الذین آمنوا، تم ایمان والوں کو ثابت قدم رکھو۔ اب انہوں نے مدد کی، یہ قرآن کا فیصلہ ہے، جن کا یہ عقیدہ ہے کہ مددگار اللہ ہوتا ہے انہیں بدر میں ہزاروں اللہ ماننے پڑیں گے اور ہمیں نہیں ماننے پڑیں گے۔ کیوں؟ ہم کہتے ہیں جو واجب الوجود ہوتا ہے وہ اللہ ہوتا ہے، جو مستحق عبادت ہوتا ہے وہ اللہ ہوتا ہے، فرشتے مددگار بن کے واجب الوجود نہیں بنے، پھر بھی بندے ہی رہے ہیں، معبود نہیں بنے، معبود وہی ہے، یہ مددگار ہیں، اور اللہ کی مرضی ہے، چاہتا ہے تو مدد خود کرتا ہے،
چاہتا ہے تو موسیٰ علیہ السلام کے ڈنڈے سے بے جان لکڑی سے بھی مدد کروا دیتا ہے. اب دیکھو نا آج لوگ اس میں ہیں, یہ دیکھو جی یہ تو چلو زندہ تھا تو مدد کر لے, فوت ہو گیا تم اب بھی مدد مانتے ہو. میں کہتا ہوں یہ تقسیم کرنا شرک ہے, زندہ فوت شدہ کی تقسیم. مطلب یہ بنتا ہے کہ تم سمجھتے ہو کہ زندہ جو ہے وہ رب کا اسسٹنٹ ہو گیا ہے اور وہ شریک بن جائے تو کوئی بات نہیں, مرے ہوئے کو فوت شدہ کو شریک نہیں بنانا چاہیے. میں تو اس اللہ کو ایک مانتا ہوں جس کا زندوں میں بھی کوئی شریک نہیں, جس کا فوت شدہ میں بھی کوئی شریک نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب قرآن میں ہے وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَىٰ قَالَ هِيَ عَصَايَ. ایک لکڑی ہے, جدی پشتی لکڑی ہے, لکڑی ابن لکڑی ہے, کبھی اس میں جان آئی نہیں تھی, لیکن ہوا کیا کلیم کے ہاتھ میں تھی, نسبت یہ بھی بڑی تھی. ادھر رب نے فرمایا وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَىٰ. جب رب نے اشارہ کیا تو یہ انداز ہے کہ جدھر اشارہ کیا جائے ادھر توجہ بھی کی جاتی ہے. دیدار تو کلیم علیہ السلام کو بھی نہیں ملا تھا لیکن جلوہ رب کے نور کا لکڑی پہ جا گیا. امام راضی کہتے ہیں لکڑی کے بھاگ جا گئے, اس میں جان آ گئی, وہ سانپ بنی, اس نے جادوگروں کے سانپ ہڑپ کر دیے, وہ اچھلی کودی توحید کی مددگار بن گئی. لیکن یہ بات بڑی قابل غور ہے, آج تک ہم نے پاکستان میں یا کہیں کسی جنگل میں یہ لکڑیوں کا جلسہ نہیں دیکھا جو یہ تقریریں کریں, تم بھی لکڑی ہم بھی لکڑی, ہم بے جان تجھ میں کیسے جان. اے عصائے کریم تو جن سے لکڑی سے ہے اور لکڑی بولتی نہیں, کھاتی نہیں, پیتی نہیں, حرکت نہیں کرتی, تو یہ سب کچھ کیوں کرتی ہے؟ تو ہم جیسی, ہم تجھ جیسے, ہم تیری یہ چیزیں نہیں مانتے. یہ آج تک کسی ایک لکڑی نے بھی دھرنا نہیں دیا نہ جلسہ کیا ہے. لکڑی مان گئی کہ یہ رب کی دین ہے جسے دے دے. لکڑی مان گئی, اس نے یہ نہیں کہا تیرے بھی دو ہاتھ میرے بھی دو ہاتھ, لکڑی مان گئی. مگر منکر ولی یہ جنگلی دھتورہ جو ہے اسے آج تک شان ولی کی سمجھ نہیں آئی, اسے پتہ ہی نہیں کہ رب کے جلوے کا کمال کیا ہوتا ہے. وہ تو بے جان لکڑی پہ پڑے تو جان آتی ہے. بتاؤ اس کا دل کہاں ہے, دماغ کہاں ہے, اس کی وہ سانس لینے والی کیا, اس کا سارا سسٹم ہے. یہ زندہ فوت شدہ کا فرق کرنے والے, ذرا پہلے لکڑی جس میں کبھی زندگی آئی نہیں تھی اور اس ولی میں تو 60 سال 80 سال زندگی رہی, زندگی بھی تھی ساتھ ایمان بھی تھا, اور ایمان جو ہے وہ ایک مستقل زندگی ہے, یہ روح نکلنے سے دوسری ختم ہوتی ہے, ایمان والی تو پھر بھی برقرار رہتی ہے. دیکھو نا یہ جو زندگی ہے چلنے پھرنے کھانے پینے والی, ہمیں اس کی بڑی ضرورت ہے, بڑی اچھی ہے, لیکن یہ تو گائے میں بھی ہے, یہ گدھے میں بھی ہے, یہ بھینس میں بھی ہے, چلتی ہے پھرتی ہے کھاتی ہے پیتی ہے, یہ زندگی ہے نا. اور یہ ہندو میں بھی ہے, سکھ میں بھی ہے, کرسچن میں بھی ہے, کھاتے پیتے ہیں, اٹھتے بیٹھتے ہیں, چلتے پھرتے ہیں. لیکن مومن کی اس سے آگے ایک زندگی ہے, اس سے آگے. یہ سانس رکنے سے وہ ختم ہوئی جو ہماری اور حیوانوں کی مشترکہ تھی, وہ نہیں ختم ہوئی جو نور ایمان کی وجہ سے آئی ہے. یہ قرآن کا فیصلہ ہے. حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ, آپ نے کلمہ پڑھا, پہلے دوستی سی ابو جان سے, جب کلمہ پڑھا تو پھر شانے بیان ہونا شروع ہو گئی. اس کے چیلے بڑے غصے میں آئے, دیکھو ہمارے سردار کا یہ بندہ دوست تھا, کٹھے کھاتے پیتے رہے ہیں آج تک, آج اس کو کہاں یہ اٹھا کے لے گئے ہیں, یہ ایک جیسے ہیں. جب انہوں نے یوں بک بک کی تو رب نے آیت نازل کر دی, اور فرق کتنا بیان کیا, فرق جتنا مردہ اور زندہ میں ہے. اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجْعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا.
اللہ نے فرمایا وہ بندہ جو کہ مردہ تھا، من کان میتا ہی واز ڈیڈ ان پاسٹ، ماضی میں مردہ تھا، فاحیینا ہو ہم نے زندہ کر دیا، ہم نے زندہ کر دیا. یا اس کی طرح ہو سکتا ہے جو آج بھی مردہ ہے؟ تو رب نے فرمایا ابو جال مردہ ہے اور حمزہ کو ہم نے زندہ کر دیا ہے. اب میں اس سارے مکتبے کو یہاں سے لے کر نجد کے گنجے پتھروں تک دعوت دیتا ہوں کہ حضرت امیر حمزہ جب تک کلمہ نہیں پڑا تھا تو کھاتے پیتے تھے، چلتے پھرتے تھے، اٹھتے بیٹھتے تھے، لیکن من کانا میتا شاعر کا شعر نہیں، رب کا فرمان ہے. جو کہ مردہ تھا تو اسلام سے پہلے انہیں مردہ ماننا پڑے گا. آج اس گلوبل ویلی میں ہم زندہ ہیں. مسلم یہودی مردہ ہے، ہندو مردہ ہے، سکھ مردہ ہے، قادیانی مردہ ہے، نصرانی مردہ ہے. اور اگر کسی کو تکلیف ہو تو ضرور ہونی چاہیے اس کو، کیونکہ یہ فرمان ہمارے رب کا قرآن میں ہے. انہیں اگر مردہ کہنے سے تکلیف ہے تو زندگی لینے کے لیے قرآن کے پاس آ جائیں. اور مبارک ہو تمہیں چورا شریف میں بیٹھنے والوں، میں قرآن پڑھ کے تمہیں بتا رہا ہوں، جس کلمے نے حضرت امیر حمزہ کو زندہ کیا اسی کلمے نے تجھے اور مجھے بھی زندہ کر رکھا ہے. ٹھیک ہے ہم ان کے قدموں کی خاک تک بھی نہیں پہنچتے، لیکن کلمہ تو ہم نے بھی وہی پڑھا ہے نا. فاق یہی نہ ہو تو یہ حیات، اس کا بھی تو کوئی حساب کرو. موت موت موت، میت میت کے نعرے لگانے والوں، وہ زندگی جو گائے گدے بھینس ہندو قادیانی سکھ والی تھی، تم سارا اس میں ڈیرا لگا کے بیٹھے ہو. فاح یہی نہ ہو والی زندگی کا بھی تو کوئی مرتبہ بیان کرو. اللہ اکبر. جب فاح یہی نہ ہو والی زندگی ولی کو حاصل ہے تو ایمان کی یہ زندگی روح نکلنے سے گھٹ نہیں گئی، بڑھ گئی ہے، پہلے سے تیز ہو گئی ہے. اقبال کہتے ہیں تخمِ گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے خواب ہے، کس قدر نشو و نما کے واسطے بیتاب ہے. ہمارا قومی شاعر اس ساری حقیقت کو اپنے شعر میں بیان کر رہا ہے کہ یہ نہ سمجھنا کہ دفن کیا، دفن کیا تو مٹی میں مل کے تو بات ختم ہو گئی. اقبال کہتے ہیں نہیں، مومن فوت ہوتا ہے اور ولی تو پھر ولی ہے. اس کی کیا حیثیت ہے؟ فرمایا یوں سمجھ لو جیسے پھول کا بیج ہوتا ہے، تخمِ گل پھول کا بیج، اس کو جب مٹی میں دفن کریں یہ نہیں کہتے کہ ختم ہو گیا، کہتے ہیں کاشت ہو گیا. تخمِ گل کی موت، تخمِ گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے خواب ہے، اسے مٹی میں نیند ہی نہیں آتی، کس قدر نشو و نما کے واسطے بیتاب ہے. سردیے مرکز سے بھی افسردہ ہو سکتا نہیں، خاک میں دب کر بھی اپنا سوز کھو سکتا نہیں، پھول بن کے اپنی تربت سے نکل آتا ہے یہ، موت سے گویا توبائے زندگی پاتا ہے یہ. ہے لحد اس قوت آشفتہ کی شراسہ بند ڈالتی ہے گردن گردوں میں یہ اپنی کمنگ، موت تجدید مذاق زندگی کا نام ہے، خواب کے پردے میں بیداری کا ایک پیغام ہے. تو پھول کا بیج مٹی میں دفن ہوا، انہوں نے وویلا شروع کر دیا، مر گئے مر گئے، ختم ہو گئے. اقبال کہتے ابھی تو نئی تحریک جنم لے رہی ہے. تخمِ گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے خواب ہے. تو اس بنیاد پر ہم توحید والے ہیں، یہ فرق نہیں کرتے کہ زندہ ہو تو مدد کر لے، فوت شدہ ہو تو نہ کرے، ہمارے نزدیک زندہ کی بھی کوئی حیثیت نہیں. اگر رب توفیق نہ دے یہ بھی نہیں کر سکتا، ہمارے نزدیک رب کا شریک زندوں میں بھی کوئی نہیں اور اس جہان جانے والوں میں بھی کوئی نہیں، اس اذن کے بغیر کوئی پتہ نہیں ہلا سکتا. اور وہ چاہتا ہے تو بے جان لکڑی بھی مددگار بن جاتی ہے. اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے قرآن سے ایک مثال آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. دنیا کے چوک میں کہیں کھڑے ہو کر تم حضرت نور محمد چراہی رحمت اللہ علیہ کے مسلک کی اذان دے سکتے ہو. سبحان اللہ، سبحان اللہ. آج سب وہ جتنا اربوں کھربوں روپے کا لٹریچر چھاپ رہے ہیں،
سب کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک ہے اللہ اور اس کے سوا سب کچھ من دون اللہ. اس میں بت بھی ہے ان کے نزدیک, اس میں نبی بھی ہیں, اس میں ولی بھی ہیں. یہ دو ہی تقسیمیں ہیں, اللہ اور من دون اللہ. ہم کہتے ہیں یہ دھاندلی ہے. ایک ہے اللہ اور پھر ہیں اللہ والے اور پھر ہیں من دون اللہ. یہ اللہ والوں کو اس کھاتے میں داخل کرنا جو آداء اللہ کا کھاتا ہے, یہ قرآن و سنت سے ٹکراؤ ہے. اور یہ اس میں کوئی میں الزام نہیں دے رہا, ان کی یہاں لکھی ہوئی کتابیں دیکھو وہاں لکھی ہوئی یہی کرتے, لیکن یہ قرآن کے واضح خلاف. اب دیکھو یہ جو سر درد ہے کہ میں نے دم کروایا, پیر صاحب نے ہاتھ پھیرا, درد دور ہو گیا, یہ تو چھوٹی چھوٹی مشکل کشائی ہے. یا میں فلاں دربار شریف پہ گیا, میرا سر درد ٹھیک ہو گیا. ارے سب سے بڑی مشکل کشائی تو یہ ہے مردے کو زندہ کرنا, مردے کو زندہ کرنا. قرآن میں رب نے اس کی تین کیٹیگریز بیان کی ہیں مردے کو زندہ کرنے کی. پہلی کیا ہے؟ تیسرے پارے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام رب کی توحید پر مناظرہ کر رہے تھے نمرود کے ساتھ, رب کون ہوتا ہے؟ انہوں نے کہا ربی الذی یحیی و یمیت, میرا رب وہ ہے جو زندہ بھی کرتا ہے اور مارتا بھی ہے. پھر اسی تیسرے پارے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے منکروں کو کہنے لگے میں نبی ہوں, دلیل کیا ہے؟ احیی الموتا, میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں. قرآن ہے جو ایک جگہ توحید کی دلیل ایک نبی پیش کر رہے ہیں, دوسری جگہ وہی دلیل ایک نبی اپنی نبوت کی پیش کر رہے ہیں. مجھے نبی مانو, کیوں؟ میں مردے زندہ کرتا ہوں. اب جن کے نزدیک کھاتے ہی دو ہیں تو پھر تو جب رب نے مردہ زندہ کرنا ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں رب مردے زندہ کرتا ہے, تو پھر نبی یہ دعویٰ کریں تو معاذ اللہ پھر تو بہت بڑا فتویٰ لگ جانا چاہیے کہ نبی ہو کے رب والی شانیں اپنے لیے بتا رہے. توجہ کرنا, بات میں ختم کر رہا ہوں. میں شروع میں بتا دیا میں نے کہ معیار الوہیت اور چیز ہے, رب کی دیگر شانیں اور چیز ہیں. معیار الوہیت کسی کو نہیں مل سکتا, کوئی مجازی اللہ نہیں ہو سکتا, کوئی عطائی اللہ نہیں ہو سکتا, کوئی عطائی خدا نہیں ہو سکتا, کوئی مجازی خدا نہیں ہو سکتا. جہاں تک مددگار کا تعلق ہے رب خود بھی کرتا ہے اور لاکھوں مددگار بنا بھی دیتا ہے. اب اس مقام پر تیسرا بھی ایک دھڑا ہے, اس نے بھی یہ دعویٰ کر دیا, قرآن مجید میں اس کا بھی ذکر ہے. وہ کون ہے؟ نمرود. نمرود نے بھی کہا انا احیی و امیت. توجہ کرنا, صرف ایک ہے, ذاتیں تین ہیں. مردے کو زندہ کرنا, ایک ہے اللہ کا مردے کو زندہ کرنا, ایک ہے عیسیٰ علیہ السلام کا مردے کو زندہ کرنا, اور ایک ہے نمرود کا دعویٰ مردے کو زندہ کرنا. ہم وہ ہیں جن کا خمیر قرآنی ہے. سبحان اللہ, ہم وہ ہیں. کیوں؟ ہم یہ نہیں کہتے کہ رب کے سوا جو بھی یہ کہے گا وہ من دون اللہ کے کھاتے میں ہے, وہ مشرک ہے, وہ کافر ہے. نہیں, ہم کہتے ہیں رب چاہے تو رب کا نبی بھی یہ کر لیتا ہے, رب کا نبی بھی یہ کر لیتا ہے. تو وہ قرآن نے واضح کر دیا, جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں احیی الموتا, میں مردے زندہ کرتا ہوں, رب ساری انسانیت کو کہتا ہے جس جس نے کروانا ہے میرے نبی کے پاس آؤ, اعلان ہے میں مردے زندہ کرتا ہوں. یہ نہیں کہا احییت المیتہ, میں نے ایک مردہ زندہ کیا ماضی میں, وہ ہوتا پھر بھی ہمارا عقیدہ تو ثابت تھا. یہ احیی میں زندہ کرتا ہوں, روزانہ ہر دن طلوع ہوا میں زندہ کرتا ہوں. الموتا, دس مردے لاؤ دس زندہ کروں گا, ہزار لاؤ ہزار زندہ کروں گا, لاکھ مردہ لے آؤ میں لاکھ زندہ کروں گا, میں زندہ کروں گا بإذن اللہ, اللہ کے اذن کے ساتھ. اب تیسری پارٹی جو بولی نمرود, اس نے کہا انا احیی و امیت, میں بھی زندہ کرتا ہوں. رب نے کہا فبوہت الذی کفر,
کافر مبہوت ہو گیا. وہ شان کو عیسیٰ علیہ السلام بیان کریں تو توحید بنے، نمرود بیان کرے تو کفر بنے. اس فرق کو ہی تو اہل سنت کہا جاتا ہے. مردے کو زندہ کرنا مشکل کچھ آئی ہے، رب نے بھی کی، حدیث علیہ السلام نے بھی کی، اور دعویٰ نمرود کا بھی تھا، لیکن نمرود کا قول ذکر کر کے رب نے کہا جھوٹا ہے، مبہوت ہے، کافر ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام جب کہہ رہے میں زندہ کرتا ہوں، رب نے یہ نہیں کہا کہ یہ میرے نبی میرے والے منصب پہ آ گیا ہے، نہیں، اللہ نے خود اعلان کروایا. یہ وجہ ہے کہ کلمہ توحید میں ہر زمانے میں لفظ اللہ استعمال ہوا. یہ کئی سالوں کی محنت کا نچوڑ میں تمہیں بتا رہا ہوں، قیامت تک اس کا کوئی جواب نہیں دے سکتا. میرا رب تو رحیم بھی ہے، کریم بھی ہے، ستار بھی ہے، غفار بھی ہے، علیم بھی ہے، قدیر بھی ہے، خبیر بھی ہے، لیکن ان ناموں میں سے کوئی نام کلمے میں کیوں نہیں رکھا گیا؟ کہ کسی شریعت میں کلمہ ہوتا لا الہ الا الکریم، کسی میں ہوتا لا الہ الا الحلیم، کہیں ہوتا لا الہ الا القدیر، کہیں ہوتا لا الہ الا الستار، کہیں ہوتا لا الہ الا الغفار. یہ تو اس نے خود اپنے نام بتایا ہے نا، لیکن ان میں سے بھی کوئی اس جگہ پہ کبھی بھی نہ رکھا گیا جہاں الہ کو رکھا گیا. تو کیوں نہ ہوا ایسا؟ آج ہم سے جھگڑا کرنے والے کہ تم نے فلاں ولی کو داتا کہا تو مشرک، فلاں کو غوث کہا تو مشرک، فلاں کو غریب نواز کہا تو مشرک. میں کہتا ہوں بات کر لو، لفظ رحیم بڑا ہے یا لفظ غوث بڑا ہے؟ لفظ رحیم بڑا ہے یا دستگیر بڑا ہے؟ لفظ رحیم بڑا ہے یا خواجہ بڑا ہے؟ لفظ رحیم بڑا ہے یا مشرک کشا بڑا ہے؟ ارے یہ سارے اردو فارسی پنجابی کے لفظ، وہ تو رب نے قرآن میں نازل کیا ہے، لیکن کلمے میں جب لا الہ الا اللہ کی جگہ رحیم نہیں رکھا جا سکتا تو داتا کیسے رکھے؟ لا الہ الا رحیم پڑھنا جائز نہیں. کیوں؟ توحید یار نہیں ہوتی. رحیم رب کی شان تو ہے، مگر رحیم میں یار خدا بندی نہیں ہے. کیوں؟ بیان کرنی ہے توحید، اور وہ تب ہوتی ہے جب دوسرا اس شان والا کوئی نہ ہو. اگر کہیں لا الہ الا الرحیم تو توحید نہیں بیان ہوتی. کیوں؟ اللہ دو نہیں ہوتے، رحیم دو ہو سکتے ہیں. لفظ وہ ہونا ہے جو دوسرے پہ بولا ہی نہ جا سکے. یہ داتا دستگیر حاجت روا، ان سے کروڑ درجہ بلند لفظ لفظ رحیم. جب وہ لفظ اللہ کی جگہ نہیں رکھ سکتے تو کیا ہم یہ دھاندلی کرنے دیں گے ان کو کہ یہ داتا دستگیر جیسے لفظ اللہ کی جگہ پہ فٹ کرے؟ لا الہ الا الرحیم کیوں نہیں؟ اس واسطے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں رحیم اللہ کی ذات ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. یہاں رحیم ہمارے نبی علیہ السلام کی ذات ہے. تو اگر ہو لا الہ الا الرحیم تو پھر دو اللہ ثابت ہوں گے، کہ جو بھی رحیم ہے وہ اللہ ہے. لفظ رحیم کلمہ توحید میں آ کر توحید بیان نہیں کر سکتا، تو لفظ داتا کیسے بیان کرے گا؟ لفظ خواجہ کیسے بیان کرے گا؟ یہ غیروں کا ادھار کھائے ہوئے امت توحید پر شرک کا فتویٰ برطانیہ کے کہنے پر لگانے والے اور 3 لاکھ مسلمانوں کو حجاز میں شہید کر کے وہاں پر مسلط ہونے والے، یہ سارے کا سارا ان کا وہ ابلیسی ایجنڈا تھا جو شرک کا فتویٰ لگایا. ہم نے اللہ کے فضل سے 25 سال سے اس کا رد کیا ہے، اور سورج مغرب سے طلوع ہو جائے گا، ہمارے معیار الوہیت کا کوئی جواب انشاءاللہ نہیں دے سکے. انشاءاللہ اور آپ کو بھی یہ دعوت ہے، کوئی ہو اس سے پوچھ لو الوہیت ہے کیا. اگر مددگار ہونا الوہیت ہے تو پھر قرآن سارا شرک سے بھرا ہوا ہے، کیونکہ قرآن میں تو بار بار ہے، ادھر یہ کہتا ہے 3 پارے میں کہ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور. اللہ ولی ہے ایمان والوں کا، کیا کرتا ہے؟ ظلمت سے نکال کے نور دیتا ہے. ابھی اس کی شان ہے، لیکن یہ اللہ ہونا نہیں ہے کہ جس میں یہ ہو وہ اللہ بھی ہو. شان ضرور ہے، اس واسطے کہ 13 پارے میں وہی اللہ کہتا ہے الف لام را کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور.
کہ محبوب ہم نے آپ پہ قرآن نازل کیا تاکہ آپ نکالیں کروڑوں لوگوں کو کہاں سے؟ رب فرماتا جہاں سے میں نکالتا ہوں. سبحان اللہ. اب تیسرا پارا کہتا ہے ظلمت سے نور, ظلمت سے نکالنا اللہ کا کام ہے. تیرواں کہتا ہے سرکار آئی یہ کام کرنے ہیں. سبحان اللہ. اور ظلمت سے نکال کے نور دینا, کفر سے نکال کے اسلام دینا, یہ مشکل کچھ آئی ہے. اگر مددگار ہونا اللہ ہونا ہے تو پھر تو بار بار دوسرے اللہ سے ثابت ہو جائیں. مددگار ہونا اللہ کی شانوں میں سے ایک شان ہے جو کہ عطائی بھی ہو سکتی ہے, مجازی بھی ہو سکتی ہے, مگر اللہ ہونا یہ وہ شان ہے, نہ عطائی ہوتی ہے نہ مجازی ہوتی ہے, وہ ایک ہی ذات ہے, واجب الوجود وحدہ لا شریک. اللہ تعالی رب الجلال ہم سب کو یہاں اولیاء کا فیضان عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.